حبیب سلام ہو تم پر، شاید تمہیں معلوم نہیں کہ ہم دو محرم سے ہی کربلا پہنچ چکے ہیں۔ میرے ساتھ اس عالم غربت میں میرے اہل خانہ اور بچے بھی ہیں، ہم چاروں طرف سے دشمنوں کے درمیان ہیں۔ اگر بے وطن کی مدد کرنا ہو تو عصر عاشور سے پہلے کربلا پہنچ جانا، ورنہ عصر قیامت ہی ملاقات ہو۔ والسلام تمہارے بچپن کا دوست حسین ابن علی۔ کربلا دے رہی ہے صدا اے حبیب، کربلا دے رہی ہے صدا اے حبیب، یاد بچپنا اے حبیب۔ تجھ کو معلوم ہے ہاں میرا مرتبہ، میرا نانا نبی میری ماں سیدہ، میرا بابا رخا لا فتح اے حبیب۔ مجھ کو محسوس ہوتی ہے تیری کمی، چار جانب سے گھیرے ہوئے ہیں شکی، اے میرے ہم سفر باوفا اے حبیب۔ دوستی پاک ہے یہ رشتہ بڑا، آج دے گی گواہی یہ کر بو بلا، تیرا ضامن خدا با خدا اے حبیب۔ ساتھ میرے حبیب میرا کنبہ بھی ہے، صورت مصطفیٰ چھوٹی زہرا بھی ہے، یوں تو مشکل ہے یہ مرحلہ اے حبیب۔ جتنا جلدی ہو آ جاؤ اے ہم سفر، رہ گئی زندگی اب میری مختصر، ساتھ تیرے میری ہے دعا اے حبیب۔ مسلم بیمار را گیا بے خطا،
اس کا سر کر دیا اس کے تن سے جدا بے وطن مر گیا بے خطا اے حبیب اس بلا تیرے اے صدا اے حبیب چوم کر رو دیا شہ کی تحریر کو ہم سفر پھر کیا شہ کی تحریر کو